بہت اچھا سن رہے ہیں اور قسم خدا کی میں کتنی تعریف کروں کر رہی ہوں، بہت اچھا چل رہا ہے جب جب جی مائک تو ایسا ہو، کیا بات ہے، میرا جی نہیں جا رہا ہے، میں کھڑا ہو کے پڑھوں دو گھنٹہ پڑھوں گا، مگر آپ ڈٹ ڈٹ جیسے سن رہے ہیں، ڈٹ کر رہا ہے نعت پاک مجھے چھیڑنے کے لیے، بہت بہت خوبصورت میری زندگی کے لیے نعت پاک ہے، اللہ نہ کرے کہ یہ چائے یا چائے والے کے لیے ہو جائے، اللہ تعالیٰ چائے والے سے دور رکھے ہمیں۔ پروگرام کو جو ہے ماشاء اللہ بعد نماز عشاء سے ایس کے میڈیا جو شہنواز صاحب ان کے ڈائریکٹر ہیں اس پروگرام کو کور کر رہے ہیں، جن حضرات کو دیکھنا ہو وہ ایس کے میڈیا کو سبسکرائب کر کے اس پروگرام کو دیکھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، میں جان نہیں رہا تھا یہ پہلا پروگرام ایسا رہتا کہ میں میڈیا کا نام نہیں لیا، ایس کے میڈیا ماشاء اللہ، میں بھی یہی ہوں شاہجہاں خیر آبادی، دل خیر آبادی اس میڈیا کے حوالے سے، ایس کے میڈیا اور دل خیر آبادی کا یہ مشرا، یہ گوریے کے چکر میں مجبوری ہے، دیکھیے آپ جس زبان میں کہیے گا میں سنا دوں گا، انگریزی میں کہیے گا وہ بھی سنا دوں گا، بنگالی میں سنا دوں گا، بہر حال آپ نے بھولی بھولی کہا ہے، میں تھوڑا سا بھوجپوری میں تھوڑا سا ادب کا خیال رکھتے ہوئے ایک نعت پاک حاضر کرتا ہوں، اب محبت سے سنیے گا، بھوجپوری کیسے سنی جاتی ہے اب سنیے گا، دیکھتا ہوں کیسے سنتے ہیں ملاحظہ فرمائے، یہ کلام تو بہت اچھا لوگوں نے کہا ہے ملاحظہ فرمائے، جگمگ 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 جگمگ، کیا بات ہے حضرت مولانا تشریف فرما ہے، اور یہ دل خیر آبادی کا کلام انشاءاللہ تمام صحابہ کی دعائیں بٹور کر ہوا نظر آئے گا، جگ منگ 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 اس کے لیے میڈیا کا ایک اور کام ہوتا ہے کہ وہ کم سے کم دکھائے آواز یا آ کہاں سے نہیں ہے، یہ بہت ضروری ہے میڈیا کے لیے، ورنہ گھر میں بیٹھا کر میں پڑھوا دیتا ہوں، پیش کرتا ہوں لہجہ لہجہ حق کے کہنے سبحان اللہ، جگ منگ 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 پہلا وقت پیش کرتا ہوں، بچے تھوڑا سا بدبختی تو کر رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ محرم یہی ہے، پیش کرتا ہوں یہ شعبان محرم کے مہینے میں پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے کہ کنڈ کے نام کی مالا جب جب
خواب اپنا کون کون دیکھتا ہے میں دیکھتا ہوں اور کون دیکھتا ہے دیکھتے ہیں مگر جو سب کو دیکھتے ہیں اس سب سے اپنے دیکھنے والا نہیں ہے اب وہ پودا سب دیکھنے کی فکر کر رہا ہوں جس کو دیکھ دیکھنے کی ایک شرط ہے کہ ایمان پختہ Yeah.
खुदा खुदा कम कम एक करोड़ बोरी का कलाम और एक कलाम ये मुकम्मल तौर पर ये बहुत बहुत सुन रहे हैं, इसलिए और खूबसूरत होता जा रहा है मोहब्बत से कहिए कि Yeah.